کے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے با دونوں ہاتھ اٹھا کے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے پرستا نہیں دیکھ کر اب رے رحمت برستا نہیں دیکھ کر اب رے بدوں پر بھی برسا دے برسا دے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے میں پنجابی پڑھا فارسی پڑھا عربی پڑھا انگلش پڑھا سرائکی پڑھا جیڑی بھی زبان پڑھا لیکن کلام اعلی حضرت کمال ہے اگر مزہ آ جائے جدا جیڑا بیٹھا کھڑا ہے باقی کلامہ چ میرا ساتھ دیتا ہے لیکن اس گل چ ساتھ دینا ضرورت ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد نجپال کی آمد منتار کی آمد سرکار کی آمد چر چار ہے تار ہے کایوں ہی ان کا چر خاک ہو جائیں چل جانے والے بڑے خاک ہو جائیں چل جانے والے تاجدار ختم نبوت دا بھائی نے ایک منٹ سن کے سن کے یا اللہ واہ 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 زندہ باد زندہ باد کیا بات ہے کیا بات ہے اج دے تے بزرگ جواناں تو ود نے واہ او کیا بات ہے دونوں نعرے ایکو جگہ تو آئے ہن مزہ آئے گا اس شیر دا اور رل کے کہنا ہے انہاں نعرہ لایا تاجدار ختم نبوت ٹھیک ہے اور الحمدللہ الحمدللہ ایک گل سی نہیں ہے ہاتھ اٹھا کے کہنا تو زندہ ہے ولا تو زندہ ہے ولا تو زندہ ہے ولا تو زندہ ہے ولا تو زندہ ہے اور اچھی تو زندہ میرے چشمے آلوں سے چھپ جانے والے میرے چشمے آلوں سے چھپ جانے والے میرا دل بھی چمکا دے والے